आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपका एस्ट्रोलॉजर मोहम्मद अकील शहजाद और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे साल 2023 के हवाले से बुर्ज कोस को, सैगिटेरियस को, जो कि आपका 21 नवंबर से 21 दिसंबर के दरमियान जिनकी भी बर्थ होती है, जिनकी भी पैदाइश 21 नवंबर से 21 दिसंबर के दरमियान होगी, उनका शमसी बुर्ज सन चार्ट बुर्ज कोस होगा। आमतौर पर एस्ट्रोलॉजर हजरात बताना मुनासिब नहीं समझते कि आपका शमसी जायचा है। अगर आपने अपने सियारगान की सही पोजीशन देखनी है कि सियारगान ज़िंदगी में क्या असर रखते हैं, तो आप अपने पैदाई जायचा, जब आप पैदा होते हैं उस वक्त कौन सा जायचा होता है, उस वक्त कौन सा बुर्ज होता है और उसमें सियारगान की पोजीशन क्या होती है। क्योंकि जब आप पैदा होते हैं उस वक्त जो आपका पैदाई जायचा, ताला लगन या बर्थ चार्ट जो भी होगा, उसमें जो सियारगान की पोजीशन होगी वो ऑल ओवर लाइफ आपकी ज़िंदगी पे वो असर रखेगी। अगर पैदाइशी होकर सियारगान किसी अच्छी पोजीशन में मौजूद है तो तमाम ज़िंदगी उस सियारा के हवाले से, उस घर की मनसूबात के हवाले से आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। और अगर सियारा नाकस पड़ा हो तो उस घर की मनसूबात के हवाले से आपको मनफी असरात मिलेंगे। इसीलिए ज़िंदगी के तमाम पहलुओं को जायचे में 12 घरों से देखा जाता है। हर घर अपनी अपनी एक अलग मनसूबात से जुड़ा होता है। और बुर्ज कोस का जो मजाज है वो है आतिशी, और आतिशी बुरूज के मजाज की जो दोस्ती होती है वो आतिशी बुरूज के मजाज से होती है और हवाई बुरूज के मजाज से होती है। मिट्टी और पानी के बुरूज के मजाजों से इनकी दोस्ती, इनका मजाज नहीं मिलता, ख्वाह कोई भी रिश्ता क्यों ना हो। तो आतिशी बुरूज में जो हैं वो हैं बुर्ज हम्मल, बुर्ज असद और बुर्ज कोस, और इसी तरह हवाई बुरूज में है बुर्ज जोजा, बुर्ज मीज़ान और बुर्ज दल्लू। इनके मजाज आपस में मिलेंगे इन बुरूज के, बाकी इनके मजाज किसी दूसरे बुरूज से नहीं मिलेंगे। इसी तरह बुर्ज कोस जो सा इसके दोस्त बुरूज हैं, बुर्ज हम्मल, बुर्ज असद और बुर्ज मीज़ान, इनके साथ इनकी बहुत अच्छी गहरी दोस्ती होगी, चाहे आप दोस्त हैं, चाहे आपका कोई भी रिश्ता क्यों नहीं है। और इसी तरह इनके जो एनिमी दुश्मन बुरूज हैं वो है बुर्ज सौर, टॉरस और बुर्ज सरतान, कैंसर। तो इसी तरह आज हम बुर्ज कोस को डिस्कस करते हैं। अगर आपको अपनी तारीख पैदाइश नहीं पता तो जिनके नाम के पहले हरफ फे से शुरू होता है वो अपना बुर्ज कोस देख सकते हैं, सुन सकते हैं। तो बुर्ज कोस को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक बात शेयर करता चलूँ कि बुर्ज कोस का जो सियारा है वो है सियारा मुश्तरी। देखिए, मुश्तरी सियारा दो तरह के असर रखता है, ये आपके पैदाई जायचे से पता चलेगा। ये प्लस असर भी रखता है और मनफी भी। अच्छे असरात तब देगा जब ये पैदाई जायचे में अच्छी पोजीशन में पड़ा हो, और मनफी असरात तब देगा जब ये पैदाई जायचे में अच्छी पोजीशन में मौजूद ना हो। तो सियारा मुश्तरी का ताल्लुक क्या है, क्योंकि उसका ताल्लुक आपके सैगिटेरियस बुर्ज कोस वालों पे बड़ा गहरा असर रखता है। क्योंकि सियारा मुश्तरी जो सा ना ये चीज़ों को बढ़ा देता है। मुश्तरी का ताल्लुक आपकी हिकमत से है, आपकी उस्ताद से है, आपकी वेल्थ से है, आपके यकीन से है, आपकी लक से है। स्पिरिचुअल चीज़ों का ताल्लुक भी मुश्तरी सियारे से मंसूब होता है। आपकी जितनी भी खुशियाँ हैं ज़िंदगी की, उन तमाम का ताल्लुक सियारा मुश्तरी से होता है। रिलीजन, अमीरी, सच्चाई पसंद, वजीर, हायर एजुकेशन, नॉलेज, इसका ताल्लुक नॉलेज से बहुत गहरा होता है। ऐसे शख्स बहुत हायर नॉलेज वाले होते हैं, वेल एजुकेटेड होते हैं। मुश्तरी का मतलब है बढ़ा देना, चीज़ों को एक्सपेंड करना, यानी कि ये एक पे नहीं रहता। जहाँ जिस घर में भी जायचे में मौजूद होगा उस घर की मनसूबात को ये बढ़ा देगा, चाहे अच्छी हो चाहे बुरी हो। अगर अच्छा पढ़ा तो अच्छी सूरत में बढ़ाएगा, अगर अच्छी पोजीशन में नहीं पढ़ा तो बुरी पोजीशन में बढ़ाएगा। और अब यही मुश्तरी सियारा अगर आपका पैदाई जायचे में अच्छी पोजीशन में मौजूद हो तो ऐसे जो अफराद होते हैं वो अमीर होते हैं, गुजरा टाइप होते हैं, रईस, साहिब हुकूमत, फाकदामंद, दीनदार, मजहब के पाबंद, इज्जत व वकार वाले, एम्बेसडर, इंटेलिजेंसी, कानून से जुड़े हुए काम जी। और मुश्तरी अगर अच्छा पढ़ा हो तो ऐसे अफराद बहुत नामी ग्रामी वकील हो सकते हैं, एक आला ओहदेदार हो सकते हैं, जज की पोस्ट पे फाइज हो सकते हैं, स्टेनोग्राफर हो सकते हैं, हाई पोस्ट सीईओ लेवल की उस सीट पे भी हो सकते हैं, बैंकिंग, इंश्योरेंस, मैनेजमेंट, उसके बाद मिनिस्टर लेवल, चैरिटी करने वाले, मजहब से मंसूब, सियासी काम, नेक ख्यालात, रूहानी अलूम के माहिर, शायर और मुसव्विर भी हो सकते हैं। खुश खलक, अक्लमंद, परहेजगार और मुत्तकी और सच्चाई पसंद भी होते हैं। ये मुश्तरी अगर आपका पैदाई जायचे में अच्छा बढ़ा है तो इस सियारे की इसकी ज़ाती खसलत है, ये आपको ऐसे रिजल्ट देगा। और अगर यही मुश्तरी सियारा आपको पैदाई जायचे में अच्छा नहीं पड़ा तो ऐसे अफराद जो उनसे है माली बदकिस्मती, इज़्ज़त का ज़वाल, मजहब से दूरी, फजूल खर्ची, अयाश, चोर, ब्लैक मार्केट चलाने वाले, नाजायज़ ज़राए से दौलत इकट्ठी करने वाले और सख्त मिजाज, दुखी, आसान, फरामोश, कारोबारी नुकसान दिलवाता है। अभी आपके पैदाई जायचे से पता चलेगा। मौजूदा याम में अगर सियारा जितना मर्जी मुश्तरी अच्छा पड़ा हो, अगर पैदाई जायचे में अच्छी पोजीशन में नहीं था तो ये अच्छे रिजल्ट नहीं देगा। मुश्तरी का दौरे अकबर जो सा होता है वो 16 साल का
ہوتا ہے. مشتری جہاں پہ بھی بیٹھا ہوگا ذائچے میں 12 گھروں میں اپنے گھر میں بیٹھا ہوگا اگر اچھا ہے تو 5ویں اپنے سے 5ویں 7ویں 9ویں گھر کی منصوبات کے حوالے سے بھی اچھے رزلٹ دے گا. اس کے بعد آج ہم ذکر کرتے ہیں 2023 کے حوالے سے مشتری سے برج قوس کو دیکھتے ہیں. مشتری کی خصوصیات تو ہم نے جان لی. آپ کے ذائچے میں پہلا برج قوس والوں کے لیے پہلا اور چوتھے گھر کا مالک سیارہ مشتری ہے. برج قوس والوں کے لیے سال 2023 ایک بہت گولڈن سال گزرنے والا ہے, ایک بہت اچھا سال ثابت ہونے والا ہے, کیونکہ ذائچے میں 2 بڑے سیارہ زحل کا تیسرے گھر موجود رہنا 17 جنوری سے سال کے آخر تک, اور مشتری سیارے کا 22 اپریل سے سال کے آخر تک 5ویں گھر موجود ہونا آپ کے لیے بہت لکی ثابت ہونے والا ہے. یہ سال 2023 آپ اپنے لیے ایک اسپیشل قسم کی پلاننگ کر کے گزاریں, کیونکہ زندگی میں ایسے موقع آپ کو بہت کم ملتے ہیں. برج قوس پہلا اور چوتھا گھر. پہلا گھر آپ کی پرسنالٹی, آپ کی شخصیت, آپ کا پہننا اوڑھنا, آپ کا دکھنا, آپ کا دوسروں سے بات کرنا, دوسروں سے ملنا, اور اسی طرح پہلا شخص کوئی بھی نیا, پہلا گھر کوئی بھی آپ نیا کام کرنے جا رہے ہیں اس کا تعلق ذائچے میں پہلے گھر سے ہوتا ہے. اسی طرح ذائچے میں چوتھا گھر جو ہے آپ کی جائیداد, پراپرٹی, والدہ, آپ کی گھر کی اشیاء, گھریلو سکھ سے منسوب ہوتا ہے, اور آپ کی سواری, گاڑی, موٹر سائیکل, ان تمام چیزوں سے منسوب ہے. آپ کا پولٹری فارم, آپ کی زرعی زمین, آپ کا رقبہ, جتنی بھی لینڈ ہے نا, ان تمام کا تعلق چوتھے گھر سے ہے. تو مشتری سال کے آغاز سے تو 21 اپریل تک حالت عروج میں چوتھے گھر میں بہت اچھی پوزیشن میں موجود تھا, اپنے گھر حالت عروج میں موجود تھا. یہ مکان, جائیداد, پرسنالٹی, شخصیت کے حوالے سے اس نے بہت اچھے رزلٹ دیے ہوں گے, مگر اب یہ 5ویں گھر میں آ رہا ہے. 5ویں گھر میں اس سے زیادہ اچھے رزلٹ دے گا. اپنے دوست کے گھر آیا ہے تو یہاں پہ آپ کی شخصیت کو 4 چاند لگائے گا. پراپرٹی, مکان, جائیداد, گاڑی, ان تمام چیزوں کے حوالے سے آپ کے یہ پلس پوائنٹ رکھے گا. یعنی کہ آپ یہ تمام چیزیں پرچیز کر سکتے ہیں, یہاں میں آپ کے کوئی نہ کوئی اچھے ذرائع بن سکتے ہیں, اپنا گھر خرید سکتے ہیں, آپ کوئی بھی نیا کام کرنا چاہ رہے ہیں اس میں آپ کامیاب ہو سکتے ہیں, اور نئی سواری لیں گے. اگر آپ کے پاس ایک گاڑی ہے آپ دوسری گاڑی کی خواہش کریں گے یہاں پہ, کیونکہ دوسری چیزوں کو بڑھاتا ہے. اگر چوتھے گھر میں ہے تو اس گھر کی منصوبات کو بڑھایا ہوگا اس نے. 22 اپریل سے 5ویں گھر آئے گا. 5واں گھر آپ کی تعلیم, آپ کی ایجوکیشن کا ہے, آپ کے لو افیئرس کا ہے, تو ان تمام چیزوں کی طرف یہ آپ کو قائل کرے گا. آپ آٹومیٹکلی سیارگان جس گھر میں آتا ہے اس گھر کی منصوبات اثر انداز کرنا شروع ہو جاتی ہیں, کیونکہ جس طرح ایک پریڈکشن کی جاتی ہے کہ محکمہ موسمیات والے کہ آنے والے دنوں میں کچھ دنوں میں موسم ایسا رہے گا, یہاں بارش ہوگی یا دھوپ ہوگی, اسی طرح سیارگان جس گھر میں جاتے ہیں اس گھر کی منصوبات کے حوالے سے یہ اثر رکھتے ہیں. آل اوور دیکھا جائے تو پرسنالٹی, شخصیت, آپ خود بہت نام کمانے والے ہیں, ایک فیمس ہونے والے ہیں. کوئی بھی کام کریں گے اس میں آپ کامیاب ہونے والے ہیں. اس کے بعد ذائچے میں اگر دیکھا جائے آپ کا دوسرا اور تیسرے گھر کا مالک سیارہ زحل ہے. اب دوسرا گھر آپ کا کھانے پینے کی اشیاء, دیکھیں دوسرے گھر کا مالک زحل ہے. سال کے 2.5 سال یہ دوسرے گھر میں رہے. اب 2023 17 جنوری سے یہ سال پورا تیسرے گھر میں رہے گا, حالت عروج میں رہے گا. بہت اچھا یہاں پہ پھل دے گا, بہت اچھی پوزیشن میں ہوگا. تیسرے گھر کی منصوبات, دوسرے گھر کی منصوبات ہے آپ کی روپیہ, آپ پیسہ, آمدن, دولت, آپ کا جو اس کا معلومات کرنے کا ذخیرہ, آپ کا برین, آپ کا بولنے کا انداز, آپ کسی سے اگر بات کر رہے ہیں اس کا دوسرے گھر سے تعلق منسوب ہوتا ہے. آپ کی گلا, آپ کی آواز, یہ تمام چیزیں ذائچے میں دوسرے گھر سے منسوب ہے. زحل دوسرے گھر میں اچھی پوزیشن میں موجود تھا. کھانے پینے کی شوقین آپ ضرور رہے ہوں گے, کیونکہ دوسرا گھر کھانے پینے کا ہے. تو نئی ہوٹلنگ, نئے یعنی کہ لوگوں سے ملنا, گفتگو کرنا, فیملی ویلیو کا بہتر ہونا, یہ تمام چیزیں اچھی رہی ہوں گی. روپے پیسے کے آمدن کی کہیں نہ کہیں سے اچھے ذرائع بنتے رہے ہوں گے. آپ چونکہ زحل تیسرے گھر میں آ رہا ہے 17 جنوری سے, تو تیسرا گھر آپ کے چھوٹے بہن بھائی, عزیز دوست, رشتہ دار, آپ کی مینجمنٹ, آپ کی مارکیٹنگ, آپ کی بہادری, ہمت, ایفرٹ, ان تمام چیزوں میں ذائچے سے منسوب ہے. تیسرا گھر آپ کے میڈیا سے منسوب ہے. تیسرا گھر آپ کی کمیونیکیشن, میٹنگز, شارٹ ٹریول ڈسٹینس, ان تمام چیزوں سے منسوب ہے. تو چھوٹے بہن بھائی, اب زحل تیسرے گھر میں یہاں پہ آ گئے. چھوٹے بہن بھائی کی شادی ہو سکتی ہے یہاں پہ, کسی دوست کی شادی ہو سکتی ہے یہاں پہ, اور کوئی ایسا آپ کا عزیزی رشتہ دار ہو سکتا ہے, ہمسائے ہوتے ہیں آپ کے, ان کے ساتھ ایک اچھے تعلقات بننے جا رہے ہیں آپ کے یہاں پہ. میڈیا سے اگر آپ منسوب ہیں تو میڈیا میں آپ کا ایک نام بننے والا ہے, اچھی پہچان بننے والی ہے آپ کی یہاں پہ. اس کے بعد تیسرے اور دوسرے گھر کی جتنی بھی منصوبات آپ کو بتائیں گے ان میں آپ کو بہت زبردست قسم کا فائدہ حاصل ہونے والا ہے. یہاں پر اللہ تعالیٰ آپ کو بری نظر سے بچائے. روپے پیسے کے لحاظ سے اچھے آمدن کے ذرائع بنتے رہیں گے. بہن بھائیوں سے بہت اچھا سلوک, ملنا جلنا, تفریحی مقامات پر جانا,
اور ان کے ساتھ خوشگپیوں میں مصروف ہونا، ہمسایوں سے اچھے تعلقات، دوستوں کو سپورٹ، یہ مکمل طور پر آپ کے ساتھ یہ تمام چیزیں ممکن ہونے والی ہے، کیونکہ زحل اب تیسرے گھر میں 2.5 سال قیام کرے گا، 2023 میں بھی رہے گا، 24 میں بھی رہے گا، 25 میں جا کے یہ مڈ میں چوتھے گھر میں آئے گا، تو تب تک 2.5 سال زحل جس گھر میں بھی رہے گا اس گھر کی منصوبات کے حوالے سے یہ اچھے رزلٹ آپ کو دے گا جی۔ اسی طرح ذائچے میں 5ویں اور 12ویں گھر کا تعلق سیارہ مریخ سے، 5واں گھر آپ کا علم و ہنر ہے، آپ کی تعلیم ہے، آپ کی مہمان نوازی، شوبز کی دنیا، اسٹاک مارکیٹ، آرٹسٹ، سپورٹس، سیاست، پولیٹکس، ان تمام چیزوں سے منسوب ہے۔ 5ویں گھر کا تعلق آپ کی اولاد سے ہے، 5ویں گھر کا تعلق ذائچے میں آپ کے ان ایکسپیکٹڈ گین سے، پرائز بونڈ لاٹری ہوا، ان تمام چیزوں سے بھی منسوب ہے، اور اس کے علاوہ 5واں گھر آپ کی تفریحات، عشق و محبت، ان تمام چیزوں سے منسوب ہے۔ اور اسی طرح 5ویں گھر کا مالک سیارہ دیکھا جائے تو سال کے آغاز میں 6ٹھے گھر میں ہوگا، اچھے رزلٹ دے گا، پھر 7ویں گھر میں جائے گا، اس کے بعد برج سرطان میں یہ حالت حبوط میں ہوگا جو کہ 10 مئی سے 19 جون ان ایام میں یہ ناقص ہوگا۔ باقی آل اوور مریخ سیارہ اچھے رزلٹ دے گا، اچھی پوزیشن میں رہے گا پورا سال، 5ویں گھر کی منصوبات کے حوالے سے اچھے رزلٹ دے گا۔ مشتری کا 5ویں گھر موجود ہونا، تعلیم کے حوالے سے آپ کو اچھے رزلٹ ملیں گے، تعلیمی معاملات میں آپ کو کامیابی مل سکتی ہے یہاں پہ، اور اس کے علاوہ مہمان نوازی، ہنسی خوشی، مذاق، گھومنا پھرنا، تفریحات، شوبیز، یہ تمام چیزیں ذائچے میں 5ویں گھر سے منسوب ہے۔ تو مشتری کا 5ویں گھر میں آنا علم و ہنر میں بھی اضافہ کرتا ہے، تعلیمی معاملات میں کامیابی دلواتا ہے، شوبیز کی دنیا میں جتنے افراد منسوب ہیں برج کوس کے، ان کو تمام کو یہاں پہ کامیابی دلوائے گا، اور ایک پہچان نہیں بنائے گا آپ کی، لوگ آپ کو ایک نئے نام سے جاننا شروع ہو جائیں گے، اور ایک نام سے نہیں کئی ناموں سے جاننا شروع ہو جائیں گے، کیونکہ یہاں پہ یہ آپ کو فیمس کرے گا۔ اس کے بعد دیکھا جائے ذائچے میں آپ کے 6ٹھے اور 11ویں گھر کا مالک سیارہ زہرہ ہے، تو زہرہ سیارہ اگر دیکھا جائے تو آپ کے 6ٹھے گھر کا مالک ہے، 6ٹھے گھر کا تعلق آپ کی نوکری، ملازمت سے ہے، آپ کی بیماری، آپ کے اینیمیز، کورٹ لٹیگیشنز، آپ کی منسٹری سروس، اسمال پیٹس، اینیملز، پولوشن، بیماری، نزلہ زکام، یہ تمام چیزیں 6ٹھے گھر سے منسوب ہے۔ نوکری کا تعلق بھی 6ٹھے گھر سے۔ اسی طرح 11ویں گھر کا تعلق آپ کی وابستہ امیدوں سے ہے، بڑے بھائی سے، ہائر اتھارٹی سے ہے، آپ کی نیٹ ورکنگ سے ہے، آپ کی وابستہ امیدوں کا پورا ہونا، عیش و عشرت سے ہے۔ اور زہرہ سیارے کا تعلق بھی آپ کی خوشی، آپ کی دولت، آپ کی امیری، خوش قسمتی، لک، ان چیزوں سے منسوب ہے۔ تو زہرہ سیارہ پورا سال 12 برجوں میں اپنی گردش کرے گا، مکمل کرے گا۔ زہرہ سیارہ جن ایام میں ناقص ہوگا وہ ہم ایام نوٹ کر لیتے ہیں۔ زہرہ سیارہ اگر ناقص ہوگا تو یہ ہوگا برج سرطان میں 30 مئی سے 6 جولائی تک، اور اس کے بعد سال کے آخر میں 25 دسمبر سے سال کے آخر میں ان ایام میں یہ ناقص ہوگا۔ باقی آل اوور بہت اچھی پوزیشن میں ہوگا۔ کچھ ایام اس کے ناقص ہیں، ناقص ایام میں نوکری کے معاملات میں احتیاط برتے اور ان ایام میں کہیں انویسٹمنٹ اچھی بڑی انویسٹمنٹ کرنے سے پرہیز کرے۔ باقی آل اوور یہ بہت اچھی پوزیشن میں رہے گا، نوکری ملازمت کے حوالے سے اچھے رزلٹ دے گا، صحت میں بہتری رہے گی، اس کے علاوہ وابستہ امیدیں پوری ہوں گی، یہاں پہ بڑے بھائی سے فائدہ، دوستوں سے فائدہ، ہائر اتھارٹی، اگر آپ کو چیریٹی چلا رہے ہیں، وہ NGO چلا رہے ہیں، اس میں آپ کو یہاں پہ کامیابی دے گا، نوکری میں ترقی دلوا سکتا ہے، پالتو جانوروں کا شوق پیدا کر سکتے ہیں آپ یہاں پہ، دشمنوں پر غالب، اور کورٹ لٹیگیشن کے معاملات میں بھی آپ کو یہاں پہ یہ کامیابی دلوا سکتا ہے۔ اس کے بعد 7ویں گھر کا مالک سیارہ ذائچے میں، اور 10ویں گھر کا مالک سیارہ عطارد ہے۔ عطارد سیارہ بھی سارا سال 12 برجوں میں اپنی گردش مکمل کرتا ہے، تو دیکھتے ہیں عطارد سیارہ کی ایام میں یہ ناقص ہوگا، وہ ہم پہلے دیکھ لیتے ہیں، کیونکہ عطارد سیارہ اگر ناقص ہوگا تو 6 جون سے 23 جون تک، اور اس کے بعد یہ ناقص ہوگا 7 جولائی سے 24 جولائی تک، اور 2 نومبر سے 26 نومبر، ان ایام میں یہ ناقص ہوگا جو میں نے آپ کو ڈیٹیں بتائی ہیں۔ تو 7واں گھر آپ کی منگنی، شادی، نکاح، آپ کی ازواجی زندگی، آپ کا شراکتی کاروبار، اپوزٹ ورلڈ، ٹریڈ، ان تمام چیزوں سے منسوب ہے۔ اور اسی طرح ذائچے میں 10واں گھر آپ کے بزنس، کاروبار، آپ کے والد صاحب، آپ باہر کیا پرفارم کر رہے ہیں، باہر کیا دکھ رہا ہے، آپ کا ان چیزوں سے منسوب ہے۔ 10واں گھر آپ کے عزت و شرف کا ہے، آپ کے عروج کا ہے، آپ کی ہائی پروفائل لائف کا ہے، آپ کی اچھی گیدرنگ کا ہے، امیر دوستوں میں بیٹھنا اور اچھے لوگوں میں بیٹھنا، اچھی لوگوں میں میٹنگ کرنا، ہائی پروفائل لوگوں سے ملنا، اور اس کے بعد ایک اچھی پوسٹ پر لگنا، اچھی سیٹ پر بیٹھنا، ان تمام چیزوں سے منسوب ہے۔ تو عطارد سیارہ ویسے بھی ایک تعلیمی سیارہ مانا جاتا ہے، ویل ایجوکیٹڈ سیارہ مانا جاتا ہے۔ تو ان عطارد سیارہ جو جن ایام میں ناقص تھا وہ میں نے آپ کو بتا دیا، باقی جن ایام میں باقی سارا سال اچھی پوزیشن میں ہوگا، منگنی، شادی، نکاح کے حوالے سے اچھے دن ہے، اور زحل بھی ستارہ بہت اچھی پوزیشن میں ہے پورا سال، اور مشتری بھی بہت اچھی پوزیشن میں ہے۔ کمر درد کر کے یہاں میں صرف نکاح کی سی رسومات نہ ادا کی جائیں، باقی آل اوور
देखा जाए तो ये साल शादी के हवाले से बहुत अच्छा साल साबित हो सकता है। जिनकी अगर शादी नहीं हुई तो यहाँ पर बहुत अच्छी पोजीशन बनी हुई है, यहाँ पे खुशियाँ आ सकती हैं ज़िंदगी में। और जो नाराज़ जो उनसे बुरकोस अफराद हैं, जिनके ज़वाजी मामलात आपस में बिगड़े हुए हैं, ज़रा सी लचक दिखाने पर ज़िंदगी में एक नई लहर दौड़ सकती है, एक फिर आप एक नई ज़िंदगी की शुरुआत कर सकते हैं। और कारोबारी हवाले से भी ये साल बहुत अच्छा साल साबित हो सकता है, क्योंकि सियारगान बड़े भी अच्छी पोजीशन में है और तारक भी तकरीबन सारा साल बहुत अच्छी पोजीशन में रहेगा। आप एक आला ओहदे पर फाइज हो सकते हैं। अगर आप कोई बिज़नेस कर रहे हैं उसमें आपको कामयाबी मिल सकती है, उसमें आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, रुपये पैसे की आमदन के वाले से भी अच्छे ज़राए बने रहेंगे। इसके बाद देखा जाए ज़ाइचे में तो ज़ोहल सियारा तीसरे घर में ज़ोहल बहुत अच्छी पोजीशन में है। देखें सारा साल तीसरे घर में रहेगा। अब मैं आपको बताता हूँ कि ये 17 जून से 3 नवंबर तक रिवर्स उल्टा चलेगा। याद रखिएगा, जब भी कोई सितारा उल्टा चलता है तो वो कमज़ोर हो जाता है। तीसरे घर में पड़ा, उस घर की मनसूबात के हवाले से ये नेगेटिव असर तो नहीं रखेगा, लेकिन कुछ कमज़ोर हो जाएगा। यानी कि बहन भाइयों के साथ हो सकता है कि आपकी कोई अनबन बन जाए, किसी दोस्त के साथ नाराज़गी मुमकिन हो सकती है नायाब में। तो इन चीज़ों से आपने अवॉइड करना है कि आपने किसी के साथ तलख नहीं होना, क्योंकि ज़ोहल अपनी अच्छी पोजीशन में बैठा है, अपने घर में बैठा हुआ ये 5वें घर को भी पूरी नज़र से देखेगा और तीसरे घर को भी पूरी नज़र से देखेगा। ये ज़ोहल असल में अपने घर बैठा हुआ तीसरे, 7वें और 10वें घर को पूरी नज़र से देखता है। 1 2 3 5वें घर को देखेगा पूरी नज़र में। तो यहाँ पे आपका कहीं ना कहीं कोई लव अफेयर बनने वाला है, क्योंकि मुश्तरी भी 5वें घर में मौजूद है। लव मैरिज भी मुमकिन हो सकती है यहाँ पे, क्योंकि मुश्तरी 5वें घर में है और ज़ोहल तीसरे घर में बैठा हुआ तीसरी नज़र से 5वें घर को देख रहा है। और इसी तरह ज़ाइचे में अगर हम डिस्कस करें तो आपके 9वें घर का मालिक सियारा सूरज है और ज़ोहल की 7वीं नज़र जो सी है तीसरे घर में बैठे हुए 9वें घर पर पड़ी है। तो सूरज सियारा भी हर माह 12 बुर्जों में 12 माह में 12 बुर्जों में गर्दिश मुकम्मल करता है। सूरज सियारा 1 माह 1 बुर्ज में रहता है। तो सूरज सियारा अगर देखा जाए तो 3 अय्याम में नाकस है। हम पहले वो देख लेते हैं, क्योंकि सूरज अगर नाकस होगा तो सिर्फ 17 जुलाई से 17 अगस्त और 16 नवंबर से 16 दिसंबर, इन 2 माह में ये अय्याम में नाकस होगा। बाकी ये तकरीबन 10 माह बहुत अच्छी पोजीशन में होगा। 9वां घर आपकी खाने किस्मत है, आपके बैरून मुल्क सफ़र, बैरून मुल्क आला तालीम, आपकी मुक़द्दस मकामात की ज़ियारत, हाई डिप्लोमा, आपकी लक, आपकी किस्मत, यकीन, आपके मजहबी अलूम, मजहबी किताबें, डिग्री, डिप्लोमा कोर्स, ये तमाम चीज़ों से मंसूब है। तो ये भी ज़ोहल की 7वीं नज़र 9वें घर पे पड़ना और सूरज सियारे का ज़ाइचे में सारा साल तकरीबन अच्छी पोजीशन मौजूद होना। बैरून मुल्क अगर आप ट्राई कर रहे हैं उसमें आप कामयाब हो सकते हैं, क्योंकि ज़ोहल 2.5 साल नज़र रखेगा 7वें घर में। बैरून मुल्क के ये कोई ना कोई आपका रास्ता यहाँ में बनाएगा, चाहे आप विज़िट वीज़े पे जाएँ, चाहे आप तालीमी मामलात के वाले से जाएँ, चाहे आप फैमिली के वाले से फैमिली के साथ जाएँ विज़िट वीज़ा लगवाएँ, तो उस वाले से ये कामयाबी दिलवाएगा। और अगर आप कोई फैमिली इमिग्रेशन करना चाह रहे हैं, ये उसमें भी आपको कामयाबी दिलवा सकता है। मुक़द्दस मकामात की ज़ियारत मुमकिन होगी यहाँ पे और किस्मत आपका यहाँ पे बहुत ज़बरदस्त किस्म का साथ देने वाली है। तो ये मैंने आपको बताया कि ज़ोहल का तीसरे घर में बैठा हुआ अच्छी पोजीशन में है ना, तो तीसरी नज़र से 7वीं नज़र से 7वें घर को और 10वें घर को पूरी नज़र से देखेगा। उन घर की मनसूबात को भी ये अच्छे रिजल्ट देगा। इसी तरह मुश्तरी अपने घर में बैठा हुआ 5वीं नज़र से ये भी 9वें घर को देखेगा। यानी कि मुश्तरी खुद भी एक किस्मत का सितारा है और 9वां घर भी खाने किस्मत से मंसूब है। तो किस्मत जो सी आप पर बहुत मेहरबान रहेगी। यानी कि आप कोई भी काम करेंगे, कोई भी प्लानिंग कर रहे हैं, कोई भी नया अगर आपने प्रोजेक्ट पकड़ा है उसमें आपको कामयाबी मिलेगी। हाँ, एक बात की एहतियात ज़रूर करें, क्योंकि अक्सर औक़ात सियारा जब रिवर्स होता है, उल्टा चलता है, तो उन्हें यहाँ भी कुछ कमज़ोर हो जाता है। तो अगर आप कोई भी नया प्रोजेक्ट करना चाह रहे हैं, कोई भी किसी एजेंट को अगर पैसे देना चाह रहे हैं, तो तमाम कानूनी तकाज़ात आप लाजमी पूरे कीजिएगा, क्योंकि जब ये कमज़ोर होगा ना सितारा ज़ोहल मुश्तरी कमज़ोर होगा 4 सितंबर से 30 दिसंबर, इन अय्याम में ये विक्री में उल्टा चलेगा। तो इन अय्याम में हो सकता है क्योंकि आपके साथ पैसों की कोई चीटिंग ना कर जाए, कोई पैसे लेके ना आपके भाग जाए। तो ऐसी पोजीशन में आपने एहतियात बरतनी है कि कोई आपके साथ धोखा ना कर जाए, क्योंकि आपको पता है सितारा जब रिवर्स होगा तो उस अय्याम में आपने एहतियात बरतनी है। कोई आपको मोहब्बत में भी धोखा मिल सकता है यहाँ में, क्योंकि मुश्तरी 5वें घर मौजूद है। औलाद के वाले से यहाँ पे भी इन अय्याम में मुश्तरी के जिस अय्याम में मुश्तरी रिवर्स होगा, इन अय्याम में औलाद के वाले से हो सकता है आपको कुछ परेशानी है, मगर वो वक्ती तौर पर होगी, वो भी परेशानी हल हो जाएगी। तो नाजरीन, आज हमने 2023 के हवाले से मुश्तरी बुर्ज कोस को डिस्कस किया।
تو پتھر کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو آپ کے پہلے گھر کا مالک سیارہ برج تو یہ پخراج پتھر آپ پہن سکتے ہیں، برج 5واں گھر برج حمل مریخ سے مونگا پتھر پہن سکتے ہیں، اور 9واں گھر سورج سے منسوب ہے مانک پتھر پہن سکتے ہیں آپ۔ یہ پتھر آپ کے لیے تینوں بہت لکی ثابت ہو سکتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں ناظرین آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئے گی، اور مجھے کمنٹس باکس میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اور جس میرے دوست بہن بھائی کو اپنی تاریخ پیدائش پتہ ہے، اپنا پیدائش ذائچہ نہیں پتہ لگ رہا، تو مجھے اپنی ڈیٹ آف برتھ اور ٹائم کے ساتھ نیچے اسکرین پہ نمبر آ رہا ہے، آپ مجھے اس میں اپنی ڈیٹ آف برتھ بھیج دیں، میں آپ کو فری آپ کے واٹس ایپ نمبر پہ آپ کی ذائچہ بتا دوں گا۔ اور یاد رکھیے گا کہ پیدائش ذائچہ جاننا بہت ضروری ہوتا ہے۔ پیدائش ذائچے میں اگر سیارگان اچھے پڑے ہیں تو موجودہ ایام میں سیارے اچھے پڑے ہیں تو بہت اچھے رزلٹ ملیں گے۔ اگر پیدائش ذائچے میں کوئی سیارہ اچھا نہیں پڑا، موجودہ ایام میں جتنا مرضی اچھا پڑا، وہ اچھے رزلٹ نہیں دیتا۔ ناظرین اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔